बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम फ़ारूक पढ़ाई। दोस्तों, हमारे मुल्क में हर कुछ अरसे बाद कोई एक ऐसा बयान आता है जिससे फिर पूरा मुल्क जो है सिस्टम ऊपर नीचे हो जाता है। और इस दफ़ा ये बयान दिया है वज़ीर दाखिला, चेयरमैन पीसीबी और मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट के बहुत ही करीबी जो है मोहसिन नकवी साहब, उन्होंने ये बयान दिया। एक समिट में उन्होंने ये बयान दिया और उनके सामने जिन लोगों के सामने उन्होंने बैठ के बात की वो लोग कौन थे। अगर मैं आपको चीदा लोग बताऊँ, मियाँ आमिर महमूद साहब, एहसन भून साहब, गौहर एजाज साहब और इसी तरह के ये लोग कौन है। अगर एहसन भून साहब अगर आप देखें, एक बड़े वकला ग्रुप के सरबराह हैं, इस सिस्टम के बेनिफिशरी हैं। गौहर एजाज साहब निगरान हुकूमत में वज़ीर थे, सनतकार हैं, मोहसिन नकवी साहब के बहुत क्लोज दोस्त हैं। इसी तरह लाहौर के जो रूलर ख़ानदान है उनके साथ भी उनके करीबी मुलाज़िम हैं। तो इन लोगों के सामने उन्होंने बैठ कर कहा कि आप माने या ना माने ये सिस्टम कोलैप्स कर चुका है। मोहसिन नकवी साहब ने तो अब ये कहा है, मेरे जैसे तालिब इल्म बहुत अच्छे से ये बात कह रहे हैं। उसकी वजह ये है कि ये सिस्टम क्यों कोलैप्स ना करे कि जहाँ देखें आप एक शख्स को कई ओहदों पर फाइज किया गया है। यहाँ पर नौजवानों की कोई किसी किस्म की भी बात नहीं सुनी जाती, उनको कहीं पे मौके नहीं मिलते। हाँ, अलबत्ता उन नौजवानों की जिन नौजवानों के वालिदैन जो हैं सियासी या ताकतवर शख्सियात हैं, उनकी तो बात सुनी जाती है। उनकी तो घर में भी बैठकर अगर कोई ख्वाहिश का इजहार करें, वो निगरान हुकूमत में मिनिस्टर्स भी बनते हैं और चीज़ें होती हैं, हर चीज़ मुमकिन होती है उनके लिए। और उनके लिए इस मुल्क में हर तरह का प्रोटोकॉल भी है। उनके लिए अगर वो कोई गलती कर लें इस मुल्क में, उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। अलबत्ता जो आम नौजवान है उसकी यहाँ पर कोई वक़्त नहीं है। और सिस्टम क्या है, आप अदालत चले जाएं, आप हॉस्पिटल चले जाएं, आप किसी भी सरकारी महकमे में चले जाएं, आप बगैर सिफारिश के जाके देखें आम आदमी का क्या हाल होता है। यानी ख़ुद मुझे नादरा और मुख्तलिफ़ सरकारी इदारों से वास्ता जब पड़ा है तो किसी ने पहचान लिया है तो ठीक सलूक कर लिया है, वरना अगर जो आम आदमी जनता के साथ जो हो रहा है वो आपको भी पता है, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं। मोहसिन नकवी साहब ने ये चार्जशीट है हुकूमत के ख़िलाफ़, हुकूमत समझे या ना समझे। और कुछ लोग इसे ये भी कह रहे हैं कि ये आरे लगाने की कोशिश है, असल में मामला कुछ और है। मैं आपको कुछ ताने बाने जोड़ देता हूँ, आप ख़ुद समझदार हैं और आप इससे ख़बर भी खुद ही समझ जाएंगे कि हुआ क्या है। हुआ ये है कि एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से एक ये रहा जोर आ रहा था कि जो है बयानिया नहीं बन पा रहा हुकूमत का, और फ़ौज ने जंग जीत के दी है। फ़ौज की ही या फील्ड मार्शल साहब की अगर कह लें कि कामयाबियाँ हैं कि ईरान अमेरिका मुआहदा हुआ, पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा अच्छी पब्लिसिटी मिली, लेकिन हुकूमत इसमें से कुछ भी जो है रिफ़्लेक्ट ना हो सका हुकूमत की अगर परफॉर्मेंस रिपोर्ट में, और बयानिया नहीं बन सका। और एक तरह के चेहरे देख के लोग तंग आ चुके हैं। इसमें से कुछ मैं मुत्तफिक हूँ कि चेहरे देख के लोग तंग आ चुके हैं। तो फिर जो हुक्मरान जमात है उनको कहा गया, और इसके साथ साथ सिंध में और दीगर सूबों में होने वाली कुछ चीज़ें, कुछ वाक़यात और कुछ मामलात, बड़े वाक़यात करप्शन के, तो जिसकी वजह से ये एक पूरा माहौल बन रहा था और चीज़ें हैं। और आपको पता है कि इस्टेब्लिशमेंट के अंदर लोग मौजूद होते हैं, जहाँ रिपोर्ट सिस्टम बन रहा होता है, चीज़ें बन रही होती, तो वहाँ पर कहा जा रहा होता है कि फ़लाँ बंदा बड़ी करप्शन कर रहा है, फ़लाँ बंदे के पास महदूद इख्तियारात है, फ़लाँ सूबे का जो वज़ीर आला है उसके वो इतने इख्तियारात दे रहे हैं, वो ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। खैर, किस्सा मुख्तसर ये कि रूलर पार्टी जो है उनके ऊपर एक प्रेशर सा बिल्ड हुआ और उनसे ये कहा गया बारहा कि आप कुछ चेहरे जो है रिप्लेस करें, नए चेहरों को उनकी आमद हो और ये हो। और किसी हद तक किसी जगह पे इत्तफाक भी हुआ कि अच्छा ये कर लेते हैं। लेकिन एक जो मुतालबा था जिस पे रूलर पार्टी यानी मुस्लिम लीग नून किसी भी तरह आगे नहीं बढ़ रही थी, जिस तरह से कहा जा रहा था, वो ये था कि अपने चंद बुज़ुर्गों से जान छुड़वाएंगे। मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ। और लेकिन मुस्लिम लीग नून ये समझती है कि वो जो बुज़ुर्गान मुस्लिम लीग नून, इनको अगर किसी की ख्वाहिश पे भेजा गया, इससे पहले डॉन लीग्स हो या दीगर मामला, जब नून लीग ने इस पे कोशिश की है और कंप्रोमाइज़ किया है, तो उसका नतीजा ये निकला है कि फिर किसी ने एक बड़ी अच्छी मिसाल दी कि एक ईंट अगर निकलेगी तो फिर स्पेस बनेगी, फिर एक दूसरी ईंट, फिर तीसरी ईंट, और फिर पूरी जो बिल्डिंग है वो धड़ाम से गिर जाएगी। मोहसिन नकवी साहब अलबत्ता कह रहे हैं कि सिस्टम कोलैप्स कर चुका है। मोहसिन नकवी साहब
بہت سے لوگوں کی آپ سے بھی امیدیں تھیں، آپ پچھلے 3-4 سال سے اقتدار میں ہیں، آپ ہماری طرح جرنلسٹ تھے، مطلب ہمارے سینئر تھے ڈیفینیٹلی، لیکن آپ سے بھی بہت امیدیں تھیں۔ آپ جب وزیر اعلیٰ تھے آپ انڈر پاسز بنوایا کرتے تھے، بھاگ کے کام کرتے تھے، پھر آپ نے کہا وزیر اعظم بھی جو 16-18 گھنٹے کام کرتے ہیں لیکن وہ تو کچھ نہیں رہا۔ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، آپ وزیر داخلہ ہیں، آپ چیئرمین پی سی بھی ہیں، آپ کی پرفارمنس سے بھی لوگ آگاہ ہیں کہ آپ کتنی محنت کرتے ہیں اور جو ملک کے حالات ہیں وہ کس طرف ہیں۔ تو مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ آپ نے یہ کہا صوبے، تو میں میاں عامر محمود صاحب کی 2 نشستوں میں جا چکا ہوں۔ میں نے ان سے سوالات بھی پوچھے تھے، میں نے ایک سوال یہ بھی کیا تھا میاں عامر محمود صاحب سے کہ میاں صاحب آپ جو یہ کام کر رہے ہیں نئے صوبوں والی تحریک، انہوں نے تقریباً 1 سال 1.5 سال ہو گیا، انہوں نے یونیورسٹیز میں سیمینارز کیے، تو آپ کو پنڈی سے کوئی آشیرواد ملی یا شاباش ملی کیونکہ آپ تو بڑا اچھا کام کر رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا نہیں، مجھے ان کی کوئی پرواہ نہیں ہے، میں تو پاکستان کے لیے کام کر رہا ہوں۔ تو ابھی جب محسن نقوی صاحب نے یہ کہا ہے تو عبدالعلیم خان صاحب جو IPP کے اور اتحادی حکومت کے، انہوں نے بھی کچھ باتیں کی ہیں، خواجہ آصف صاحب نے ان کو بڑی سنائی ہیں، اور دوسری طرف مصطفیٰ کمال نے کچھ دن پہلے اور باہر درمیان میں مطالبہ کرتے رہے ہیں کہ کراچی کو وفاقی اس میں شامل کر لیا جائے، اسی طرح نئے صوبوں کی بات بھی کر رہے ہیں۔ تو میاں عامر محمود صاحب کی جو تحریک 1.5 سال پہلے 2 سال پہلے یونیورسٹیز میں، یا چودھری عبدالرحمان صاحب کے گھر 2-3 مرتبہ ہماری ملاقات ہوئی، مختلف سیشن جب ہوئے، تو وہاں پہ ان سے جو سوالات پوچھے گئے تھے، جو کہا گیا تھا، وہی الٹیمیٹلی اسی طرح سے کہا گیا جیسا محسن نقوی صاحب نے کہا۔ لیکن میری بات ایک سمجھ میں نہیں آتی کہ کیا صرف پاکستان کا مسئلہ نئے صوبے ہیں؟ بننے چاہیے، بالکل بننے چاہیے، کوئی اعتراض نہیں، لیکن مجھے ایک بات سمجھ نہیں آتی کہ جو اشرافیہ جس نے ابھی یہ کیپچر کیا ہوا پورا پاکستان، آپ کیا میں خبریں دوں؟ یعنی ایک صاحب ہیں جو چیئرمین سینٹ ہے، میں ان کا بہت احترام کرتا ہوں، ثناء اللہ صاحب ایک صحافی ہیں، انہوں نے یہ خبر دی کہ انہوں نے 3 اپنے جو رشتہ دار ہیں، قومی رشتہ دار ہیں، ان کو مختلف سیٹوں پر جو ہے بٹھا دیا۔ یہ ایک کہانی نہیں ہے، آپ سیاسی سسٹم سے لے کے بیوروکریٹک کہیں پہ بھی چلے جائیں، آپ اس پورے سسٹم کی ایک ہی کہانی ملے گی، ایک ہی مسئلہ ملے گا۔ جب نئے صوبے بنیں گے، لیٹ سے پنجاب کے 3-4 بن گئے، بلوچستان کے بن گئے، KP سندھ، کیا یہ جو شرافیہ ہے اس سے ہماری جان چھوٹ جائے گی؟ کیا انہی میں سے ایک بندہ آپ ہمارے سامنے لا کے بٹھا دیتے ہیں اور کہتے ہیں اب یہ ہے تمہارا نجات دیں گے، اور 4-5 سال بعد وہ نکل جاتا ہے، اس کو بٹھانے والے بھی نکل جاتے ہیں، اور پھر ہم سر پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں۔ تو اب یہ ایک نئی ٹرک کی بتی ہے جس کے پیچھے ہمیں لگنا ہے۔ سب سے پہلے تو اس سسٹم کے اندر اوپر سے لے کے نیچے تک جو لوگوں نے قبضہ کیا ہوا ہے، جو لوگ اس پہ کسی عام آدمی کو آنے ہی نہیں دیتے، یہاں پر میرٹ کا قتل عام ہو رہا ہے کھلے عام، اور یہاں پر بریدنگ سپیس ہی نہیں ہے لوگوں کے پاس، آپ سانس لینا یہاں پہ دشوار ہے، گھٹن ہے۔ اور پھر جن فرنٹس پہ جو چیزیں چل رہی ہیں، کشمیر میں حالات نارمل ہیں؟ نہیں نارمل، بلوچستان میں نارمل نہیں ہے، اور اگر کوئی بات کرے تو اس کے اوپر پھر پابندی ہے، اس کو رکوایا جاتا ہے، چیزیں کی جاتی ہیں۔ خیر، یہ پوری دنیا اور پورے پاکستان کو پتہ ہے۔ تو میں عرض یہ کر رہا ہوں کہ محسن نقوی صاحب نے جو چارج شیٹ دی ہے، اگر یہ درست مان لی جائے، بالکل مان لی جائے کہ حکومت سے کچھ نہیں ہوا، تو پھر محسن نقوی صاحب کتنا % اس میں قصوروار ہے، یہ بھی ایک سوال اٹھے گا ان کے اوپر۔ اور ساتھ میں یہ کہ نئے صوبے بنانے کے بعد کیا کچھ نئے لوگوں کو وزیر اعلیٰ بنانے کی تیاریاں تو نہیں ہو رہی، کچھ نئے لوگوں کو ایڈجسٹ کرنے کی تیاری تو نہیں ہو رہی؟ تو اس ملک پہ تھوڑا سا رحم کریں، جو فیلڈ مارشل ہیں وہ ڈیفینیٹلی یہ ساری چیزیں دیکھتے ہیں۔ مجھے پتہ چلا ہے کہ وہ باقاعدہ نوٹس لیتے ہیں جب کوئی اہم ملاقات ہو، اور وہ نوٹ بات سنتے ہیں، کئی گھنٹوں لوگوں نے باتیں کی اور وہ سنتے رہتے تھے، ہمارے مختلف دوست جو ان سے ملے۔ تو یہ اگر ان کو اس ٹائم میں کہوں یا نہ کہوں، اقتدار اس وقت انہیں کے پاس ہے، اور اس وقت وزراء بھی جو ہیں وہ غیر یقینی کیفیت میں ہیں۔ میں جن وزراء سے ملتا ہوں یا بات کرتا ہوں، تو پچھلے 1 ماہ کے اندر حالات کچھ ہو رہے ہیں، پچھلے 6 ماہ میں کچھ حالات تھے، پچھلے 1 ماہ کے اندر وزراء جو ہیں انہیں یقین نہیں ہے کہ کیا وہ اگلے دن بھی وزیر رہیں گے یا نہیں رہیں گے۔ تو پہلے تو اس بات پہ اتفاق ہوا تھا کہ 3-4 جو بزرگ ہیں، چاہے وہ مسلم لیگ نون سے ہیں، چاہے وہ کہیں اور سے ہیں، کسی اور کوٹے پہ ہیں، تو ان کو تھوڑا سا ادھر ادھر دائیں بائیں کیا جائے اور نئے چہروں کو شامل کیا جائے۔ لیکن اب لگ رہا ہے بات تھوڑی سی آگے بڑھ رہی ہے، اور پیپلز پارٹی پہ بھی سختی آئے گی، اور مسلم لیگ نون دیکھتے ہیں کہ کہاں تک کمپرومائز کرتی ہے، کیسے کرتی ہے۔ اور یہ جو مشکل ٹائم شروع ہو رہا ہے،
اس کے اندر سے کیسے نکلتی ہے. انہیں اپنا ووٹ بینک بھی واپس لانا ہے. تو دیکھتے ہیں حالات کیسے ہوتے ہیں. لیکن یہ اشرافیہ جو ہے یہ ملک سے دوبارہ کوئی نیا کھیل کھیلنے جا رہی ہے, کیا ہو رہا ہے, اس پہ پھر آگے چل کے بات کریں گے.